ہم ایسے مسلمان کی. آپ مجھ سے معلوم کر سکتے ہیں کہ عقیل الرحمان تم کیسے مسلمانوں کی عزت نہیں کرتے. جب مصرع ثانی آئے گا تو آپ کو پتہ لگ جائے گا. بھائی میں آپ تک پہنچا رہا ہوں یہ شعر, دیکھ لیجیے گا. ہم ایسے مسلمان کی عزت نہیں کرتے, ہم ایسے مسلمان کی عزت نہیں کرتے جو آل پیمبر سے محبت نہیں کرتے, جو آل پیمبر سے محبت نہیں کرتے. ہم ایسے مسلمان کیے. اور شعر حاضر کر رہا ہوں, ذرا محبت سے بولیں سبحان اللہ. روئیں گے وہ پھوٹی ہوئی تقدیر کو اپنی, جی تقدیر کو اپنی. روئیں گے وہ پھوٹی ہوئی تقدیر کو اپنی, تقدیر کو اپنی. روئیں گے وہ پھوٹی ہوئی تقدیر کو اپنی, سرکار کا جو ذکر ولادت نہیں کرتے, سرکار کا جو ذکر ولادت نہیں کرتے. ہم ایسے مسلمان کیے. اور دیکھیے شعر خاص طور سے اہل اسٹیج کے حوالے سے میں شعر پیش کر رہا ہوں, سماعت کیجیے گا. بے ساختہ پڑھ لیتے ہیں وہ کلمہ طیب. بہت قیمتی شعر دے رہا ہوں میں آپ کو, کوئی بھی خاموش مت رہنا. اگر اس شعر پر خاموش رہ گئے تو پچھتانا پڑے گا, کیونکہ بات ہی کچھ ایسی کہہ رہا ہوں اس شعر میں. روئیں گے وہ پھوٹی ہوئی تقدیر کو اپنی, بے ساختہ پڑھ لیتے ہیں وہ کلمہ طیب. پتھر بھی تو توہین رسالت نہیں کرتے, پتھر بھی تو توہین رسالت. نعرہ تکبیر, نعرہ رسالت, مسلک اعلی حضرت, فیضان اعلی حضرت, نعرہ تکبیر, نعرہ رسالت, سبحان اللہ سبحان اللہ. اس کلام کو میں یہی روکتا ہوں, ایک شعر ان کا پڑھ دوں بس, اس کے بعد میں ختم, اس کے بعد میں نہیں انشاءاللہ. یہ کلام یہی روکتا ہوں, یہ فرمائش ہے, اور فرمائش جب ہوتی ہے تو پڑھی جاتی ہے. ایک یا دو شعر پڑھ لوں, اس سے زیادہ نہیں پڑھوں گا. کہ لگی رہے گی لگن تو ایک دل, پورا مجمع بولے گا یار, دیکھیے آپ خاموش نہ رہے, بات ہی کچھ ایسی کر رہا ہوں. کہ لگی رہے گی لگن تو ایک دل نبی کے در پہ قیام ہوگا. جو جو مدینہ جانا چاہتے ہیں وہ سب بولیں گے. کہ لگی رہے گی لگن تو ایک دل نبی کے در پہ قیام ہوگا, قیام ہوگا, قیام ہوگا, قیام ہوگا. کہ لگی رہے گی لگن تو ایک دل نبی کے در پہ قیام ہوگا. اور اتر نبی کا اشارہ ہوگا, ادھر یہ حاضر غلام ہوگا. سبحان اللہ, سبحان اللہ, سبحان اللہ.
लगन तो एक दिल नबी के दर पे कयाम होगा, कयाम होगा, कयाम होगा। शेर तो बहुत है लेकिन आखिरी शेर पढ़ा हूं, इससे आगे नहीं बढ़ूंगा। जरा मोहब्बत से बोले सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। देखिए जिंदाबाद। कुछ लोग कहते हैं सलातो सलाम पढ़ने के लिए, कुछ लोग मना करते हैं, लेकिन मैं चैलेंज करता हूं कि जहां रजा का गुलाम होगा वहां सलातो सलाम होगा। जी जी जी। कि न रोकने से ये रुक सकेगा, न बंद करने से बंद होगा। बात गाई कर रहा हूँ सलातो सलाम की, कुछ लोग मना करते हैं ना सलातो सलाम को, लेकिन मैं ही कह रहा हूँ दावे के साथ कि न रोकने से ये रुक सकेगा, न बंद करने से बंद होगा, न बंद करने से बंद होगा। और जहां लगी रहेगी लगन तो एक दिल नबी के दर पे कयाम होगा, कयाम होगा, कयाम होगा, कयाम।